नहमदहू व नसल्ली अला रसूलिल करीम। बुज़ुर्गों, भाइयों, दोस्तों और बहनों, इसक़ात हमल के लिए मुफीद है और उसको सीखने की खूबी ये है कि इसे मर्द औरत दोनों इस्तेमाल कर सकते हैं। औरत वो जिनको एबॉर्शन हो जाता है, मिसकैरेज हो जाता है, और मर्द वो जिनके जरासीम में किसी किस्म की कमज़ोरी हो जाती है। तो दोनों के लिए बेइंतहा मुफीद और मुजर्रब नुस्खा है। हमारी कोशिश हमेशा यही होती है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा और अच्छे से अच्छे ऐसे नुस्खे जो हमारे दवाखाने में मुस्तअमिल हो, मुजर्रब हो, और जिससे हम खुद भी फ़ायदा उठा चुके हों, और हमेशा कोशिश ये रही है कि इसके अंदर ज़्यादा से ज़्यादा हम इसके अंदर आसानी पैदा करें। और इस नुस्खे क्योंकि शाही बहस से ले जाते हैं तो इसमें बात चीज़ें हो सकती हैं कि बज़ाहिर महंगी लगती हों, लेकिन आज इस महंगाई के दौर में वो महंगी नहीं होती बल्कि कीमती होती हैं, और वो कीमती होने की वजह ही से नुस्खा में पुरअसर तासीर पैदा करती हैं। तो मेरी आपसे यही गुजारिश है कि जब भी आप इन नुस्खों को सुने तो एक तो इसको आप बड़े गौर से आखिर तक सुनें और बड़े ही इत्मीनान के तहम्मुल और बर्दाश्त के साथ सुनें, और इसके बाद अगर आप सुनने का हक़ अदा कर देंगे तो अल्लाह पाक आप इसको समझने की भी और इससे मुस्तफ़ीद होने की भी तौफ़ीक़ अता फरमा देंगे। और दूसरी अर्ज़ ये भी है कि चूँकि ये अवामुन नास के लिए सदक़ाए जारिया के तौर पर हमारे अपने शाही ख़ानदान से जो इत्तिबा कराम का ख़ानदान है उनके अपने मुजर्रब नुस्खे हैं, तो अवामुन नास के बेहतरी के लिए ये जो है वायरल किए जा रहे हैं। तो कोशिश कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा इसको सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, और अपने ग्रुपों में ज़्यादा से ज़्यादा इसको चलाएं, तो ज़्यादा से ज़्यादा इससे मुस्तफ़ीद होंगे, तो आपका भी इसमें सदक़ाए जारिया में आपका भी सवाब शामिल हो जाएगा। तो इंशाअल्लाह ताला कोशिश ये है। और दूसरी बात जो है अर्ज़ करनी थी, और मैं हर नुस्खे में करता हूँ, कि इस नुस्खे को सुनने के बाद, पढ़ने के बाद, गौर करने के बाद अपने इलाके से किसी अच्छे मुस्तनद तबीब से या मुस्तनद पंसारी से इसके ऊपर मशवरा कीजिए, इसके औज़ान और पैमाइश की तस्दीक कीजिए, और इसके ताज़ा होने की, जड़ी बूटियों की और असली होने की भी ज़मानत लेकर फिर इसको बनाएंगे तो इंशाअल्लाह ताला ये बहुत ही कारआमद साबित होगा। तो सबसे पहले हमें क्या लेना है, इसके अंदर सबसे पहले हमें लेना है जोज़ हुआ, जिसे जायफल भी कहते हैं। इसकी सबसे बड़ी खूबी क्या है, ये मखवी मैदा है और मखवी बाबी है और मखवी क़ल्ब भी है, दिल को भी क़ुव्वत देता है। इसके अलावा सूरत अंजाल और सर के दर्द, वजह मुफासिल में इसको जमादन भी इस्तेमाल करते हैं, यानी इसका पेस्ट बनाकर अर्क़ गुलाब में या दूसरे किसी अर्क़ के अंदर इसका पेस्ट बनाकर उस जगह पर जमात करने से उन जगहों का दर्द वगैरह जो है कम हो जाता है और जोड़ों के दर्द में भी फ़र्क आता है। 50 ग्राम इसमें ले लीजिए और 50 ग्राम की मिक़दार में लेकर इससे अच्छा फाइन पाउडर बना लीजिए। इसके अलावा आप ले लीजिए खरमफल 25 ग्राम। खरमफल जिसे हम लौंग भी कहते हैं, बेइंतहा फ़ायदेमंद है, मुहल्लिल औराम है, और सबसे बड़ी चीज़ यह है कि ये कासिर रिया भी है, और ये भी मुफर्रह भी है और मदर और हैज़ भी है। बेइंतहा जो है इसके अंदर इसके जो है फ़वाइद हैं। इसके अलावा तेज़पात लेनी है 25 ग्राम। तेज़पात जिसको साजिद हिंदी भी कहते हैं, ये भी मुफर्रह है, दर्दों के अंदर बेइंतहा काम करता है, और वरम आशा सीने के अंदर के जो औराम है उन औराम को ये मुहल्लिल करने में बेइंतहा कारआमद होता है। 25 ग्राम में लेके इसका भी पाउडर बना लीजिए। इसके अलावा बहमन सुर्ख 25 ग्राम ले लीजिए, और ये भी मुसम्मिन बदन है और हमारे तमाम आज़ा को बेइंतहा क़ुव्वत देता है। ऐसे लोग जो दुबलेपन का शिकार होते हैं उनके अंदर भी जिस्म को फरवई में लाता है और जिस्म को खूबसूरत और सुडौल बनाने में मुआविन साबित होता है। दारचीनी है, दारचीनी 25 ग्राम ले लीजिए, इसका भी फाइन पाउडर बना लीजिए। दारचीनी आज़ाए रईसा, दिमाग, दिल, जिगर और हमारे आज़ाए तनासलिया को
بے انتہا قوت دینے والی جو ہے ایک وہ ہے. اور اس کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ بہت ساری چیزوں میں اس کو جو استعمال کیا جاتا ہے. جگر کے امراض کے اندر، معدے کے امراض کے اندر، دلی کے امراض کے اندر، دماغ کے امراض کے اندر، دماغ کے اعصابی جو درد ہوتے ہیں، عصبان یا درد عثمانیہ جو کہلاتا ہے، اس کے اندر بھی اس کا استعمال کیا جاتا ہے. یہ بھی 25 گرام کی مقدار میں لے لیے. اور 25 گرام کی مقدار میں زنجبیل، جسے سونٹ کہتے ہیں اور جنجر بھی بولتے ہیں، اور یہ سوکھی ادرک بھی کہتے ہیں بہت سے لوگ. میں نے چاروں زبانوں میں آسانی کر دی تاکہ آپ کو کسی قسم کی کوئی پریشانی نہ ہو. 25 گرام کی مقدار میں لے لیجئے. یہ بھی کیا ہے؟ کاثر رہا ہے، تاثیر ہضم ہے، اور مسمعین بدن ہے، اور مخوی باقی تمام جتنے بھی معجون استعمال ہوتے ہیں ان سب کے اندر بھی اس کا استعمال کیا جاتا ہے. اس کے علاوہ میں کیا لینا ہے؟ مغز چلغوزہ. مغل چلغوزہ کے اتنے سارے فوائد ہیں کہ یہ ہمارے دماغ کے اندر جو کیپلریز ہیں، ان کیپلریز کے اندر کسی قسم کی کوئی کلوٹس ہو جاتے ہیں، کسی قسم کے اندر کسی قسم کی رکاوٹ پیدا ہونی ہو جاتی ہے، کسی قسم کی کوئی ٹوٹ پھوٹ ہو جاتی ہے، کہ اس کے اندر بہترین اس کو جو ہے ان کو جلا بخشنے کے لیے، ان کو وہاں سے نکالنے کے لیے معاون ثابت ہوتا ہے. اس کے علاوہ قوت باہ کے لیے بھی، جسم کی قوتوں کے لیے بھی، اور ضعف کے لیے بھی، اور دماغ کے چکر کے لیے بھی، اور جسم کے جوڑوں کے درد وغیرہ، پٹھوں کے درد کے لیے بھی بے انتہا مستعمل ہے. اس کے بعد بہمن سفید. جیسے بہمن سرخ تھا، ایسی بہمن سفید ہے. بہمن سفید کے بھی کم و بیش وہی افعال ہیں جو اس کے ہے، لیکن اس سے تھوڑا سا 2-4 چیزوں میں اور اضافہ ہو جاتا ہے. یہ بدن کو جہاں فربہی دیتا ہے وہیں بدن کو پھیلنے نہیں دیتا. اس کی خوبی یہ ہے. اس کے اندر جو ہے نا ایک سیڈول پن جسم کے اندر ایک چستی پیدا کر دیتا ہے جسم کو بڑھانے کے ساتھ ساتھ. اس کے ساتھ دانہ الائچی خرد، چھوٹی الائچی جسے ہم بولتے ہیں، اس کا دانہ لے لیں 25 گرام کی مقدار میں. چھوٹی الائچی کیا ہے؟ مفرح ہے، انٹرٹینمنٹ، ڈیلیشیس، اور ہمارے دل کی نالیوں کو کھولنے والے جو نسخے ہیں ان نسخوں کے اندر اس کا استعمال ہے. اور مفرح ہونے کی وجہ سے قلب کو اطمینان دینے والے، سکون دینے کے لیے اس کا استعمال ہے. اور اس کے علاوہ منہ میں چھالے ہونے کے لیے بھی اس کا استعمال ہے. اس کے علاوہ الٹیاں وغیرہ ہو رہی ہیں، متلی ہو رہی، جی مالش کر رہا ہے، تو مستوی رومی کے اندر اس کا جو ہے پاؤڈر بنا کر اس کے اندر بھی اس کو استعمال کراتے ہیں. بے انتہا فائدے مند ہے. اس کے بعد ہے سالم مصری. سالم مصری 50 گرام کی مقدار میں لے لیں، 25 گرام کی مقدار میں لے لیں. یہ مولد ہے اور مغلظ ہے، اور انسانی جسم کے وہ اعضاء جن اعضوں کے اندر لیکویٹ کے اندر پتلا پن آ گیا ہو، یہ اس کے اندر گاڑھا پن پیدا کرتا ہے اللہ پاک کے حکم سے. اور انگلیوں کے اندر، کونیوں کے اندر، اور ہمارے جوڑوں کے اندر جو چٹکن ہو جاتی ہے، اس کے اندر جو چٹ پٹ آوازیں آتی ہیں، ان آوازوں کے گودے کو پورا کرنے کے لیے بے انتہا جو ہے یہ کارآمد ثابت ہوا ہے. اس کے ساتھ بسط سرخ لے لیں. بسط سرخ بھی جو ہے مفرح ہے، مخوی قلب ہے، اور بے انتہا جسم کو خوش و خرم رکھنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. ان تمام چیزوں کو لے کر عرق گلاب میں حل کر لیں. تمام چیزوں کو عرق گلاب میں اچھی طرح سے اس کا ایک فائن پاؤڈر بنا کے عرق گلاب کے اندر اس کو جو ہے حل کریں. اس کے بعد اس کا 3 گنا شہد لے کر اس کا جو ہے بہترین سا ایک معجون بنا لیں، اور دونوں میاں بیوی 2 ماہ تک روزانہ صبح شام 2 سے 5 گرام کی مقدار میں کھائیں. انشاءاللہ تعالی اس کے ساتھ اگر حب معین حمل اور شیاف معین حمل استعمال کروائیں تو پھر سونے پہ سہاگا ہے. اس کے نسخے بھی میں شیئر کر چکا ہوں، اور آگے چل کے بھی اگر آپ میرے چینل کے اندر جائیں گے اور جا کر اس کو اگر آپ تلاش کریں گے تو نسخہ معین حمل اور شیاف معین حمل دونوں نسخے انشاءاللہ اس میں ملیں گے. اور اگر کسی وجہ سے آپ نہ مل پائیں، آپ اس کو سرچ نہ کر پائیں، تو آپ مجھ سے رابطہ کیجیے گا. انشاءاللہ اس کا نسخہ بھی میں آپ کو سینڈ کر دوں گا. امید کرتا ہوں آپ اس کو خود بھی استعمال کریں گے، دوسرے لوگوں کو بھی اس کو فائدہ پہنچائیں گے، اور ثواب صدقہ جاریہ کی نیت سے اس کو آپ سبسکرائب بھی کریں گے، شیئر بھی کریں گے، اور لائک بھی کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.